इस लेक्चर का ताल्लुक गैसों के फैलने और दबने से मुतालिक होगा। ये एक ऐसा मौजू है जो बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। मिसाल के तौर पर आपके मोटरसाइकिल के इंजन में या गाड़ी के इंजन में किसी गैस को गर्म किया जाता है, वो गैस फैलती है। फैलने से पिस्टन आगे चलता है जिससे काम होता है, पहिया घूमता है। लेकिन ऐसे भी हो सकता है कि आप कोई जेट इंजन डिज़ाइन कर रहे हो, तो वो ठंडी हवा खींचता है, उससे खूब गर्म करता है और फिर उसे खारिज करता है तेज़ी के साथ। अगर कोई इंजीनियर ऐसा जेट इंजन बनाना चाहे तो उसको गैस की थर्मोडायनामिक्स हर मरहले पे अच्छी तरह से आनी चाहिए। मगर थर्मोडायनामिक्स ऑफ गैसेस का ताल्लुक सिर्फ हमारी इन आसपास की दुनिया से नहीं है। अगर आप आसमान में देखें तो उधर जो चमकते सितारे हैं, दरअसल उनके अंदर भी गैसें हैं। वो गैसें फैलने की कोशिश में हैं, कशिश शकल इन्हें सुकेड़ने की कोशिश करती है। वहाँ भी थर्मोडायनामिक्स ये तय करता है कि उस सितारे की हालत क्या होगी और उसका आखिरी अंजाम क्या होगा। या फिर जो इब्तदाए कायनात के वक्त गैस थी और वो गैस फोटोन की थी, तो ये तमाम फोटॉन्स बाहर की तरफ निकल रहे थे, उनका दबाव था। अब इनका मुतालिया करना भी एक नहायत ही दिलचस्प और ज़रूरी काम है। लेकिन चलिए पहले हम कुछ बुनियादी उसूलों को समझना चाहेंगे। सबसे पहले हमें कुछ इस्तिलाहात की जरूरत पड़ेगी। अगर किसी जिस्म पर कोई अमल किया जाए और अगर उस अमल को उल्टाया जा सकता है तो फिर हम उसको एक रिवर्सिबल अमल या प्रोसेस कहेंगे। बसूरत दीगर अगर उसको उल्टाया नहीं जा सकता तो फिर उसे इररिवर्सिबल कहा जाएगा। तो इसके माने ये बनते हैं कि अगर कोई निज़ाम है, मिसाल के तौर पर कोई गैस है, उस गैस को प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर PVT से पहचाना जाता है, तो ये उसकी इब्तदाई हालत थी, इनिशियल स्टेट था, जो बदलते बदलते अपनी आखिरी हालत में पहुंचा, गोया के फाइनल स्टेट, जिसमें कोई और P, V और T की कीमतें हैं। अगर हम उसको अपनी इब्तदाई हालत में पहुंचा सकते हैं तो फिर हम इसे रिवर्सिबल कहेंगे। इसके माने ये हुए कि अगर हम उस अमल की एक वीडियो बनाएं और फिर उस वीडियो को उल्टा चलाएं और हमें यूं लगे कि सीधी चलने वाली वीडियो और उल्टी चलने वाली वीडियो दोनों बराबर की हैं और एक और दूसरे में हम फर्क नहीं कर सकते, तो उसके माने ये कि ये एक रिवर्सिबल अमल था। इस अमल के हर मरहले पे ये निज़ाम ठहराव की हालत में होता है। गोया के इस निज़ाम में प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर ये सब बहुत आहिस्ता आहिस्ता बदलते हैं और अपनी इब्तदाई हालत से शुरू करते हुए अपनी आखिरी हालत तक पहुंचने में इसको बहुत ज़्यादा वक्त दरकार होता है। इतना ज़्यादा वक्त कि ये मुमकिन ही नहीं कि ऐसा कभी हो सके। गोया के जो कुछ हम दुनिया में देखते हैं, मिसाल के तौर पर गर्म और ठंडे पानी को हमने मिलाया या एक गैस को फैलने दिया, ये कभी मुकम्मल तौर पर रिवर्सिबल हो ही नहीं सकता, क्योंकि इसके लिए लामहदूद वक्त की जरूरत होगी। अब आप जरूर ये सवाल कर सकते हैं कि एक ऐसा बिना वजूद मुजर्रद तस्वुर की जरूरत ही क्या? यही सवाल हम एक आजाद जर्रे के बारे में कर सकते हैं। आखिर दुनिया में कोई जर्रा मुकम्मल तौर पर आजाद नहीं हो सकता, लेकिन फिर भी ये एक बड़ा कारामद तस्वुर है और इसी तरह रिवर्सिबल प्रोसेस की मदद से भी हम अपने आसपास की दुनिया को समझ पाएंगे और यूं सोच और फिक्र की नई मंजिलें हमारे सामने दिखाई देंगी। अब चलिए हम एक उल्टाए जाने वाले अमल की एक मिसाल देखते हैं। ये गैस और पिस्टन का निज़ाम है।
गैस फैलने की कोशिश करती है, यानी कि पिस्टन को ऊपर चलाने की कोशिश करती है, लेकिन इसके ऊपर कुछ वजन रखा गया है। उस वजन को मैं बतदरीज कम करता चला जाऊंगा। तो ये यहां पर कई टुकड़ियां आपको दिखाई देती हैं। एक टुकड़ी को मैंने इस तरफ बाएं की तरफ कर दिया है, गोया कि अब ये पिस्टन थोड़ा सा ऊपर उठेगा और इधर तक पहुंचेगा। अब यहां से यहां तक पहुंचने में ये फर्ज कीजिए कि ये टुकड़ियां बहुत बहुत छोटी हैं, बहुत बहुत हल्की हैं, गोया कि इधर से इधर तक पहुंचने में तो सदियां गुजर गईं। वजन को मैंने थोड़ा सा और कम कर दिया, गैस और फैली और ये अपनी हद तक पहुंच गई। अब मैं ये टुकड़ियां दोबारा इसके ऊपर डालता चला जाऊंगा और डालते डालते मैं दोबारा इस हाल में पहुंचूंगा और फिर इस हाल में। गोया कि हमने यहां से शुरू किया और वापस उसी हाल में पहुंचे। इधर से इधर तक जाना मुमकिन था। जब वीडियो उल्टी चलाई गई तो हम यहां से यहां तक पहुंचे, यानी कि इब्तदाई से आखिरी हालत तक और आखिरी हालत से इब्तदाई हालत तक। हमें तो पता ही नहीं चलता कि कौन सी वीडियो सही है, इधर से इधर तक की या इधर से इधर तक की। अब ये तो वो अमल था जिसे उल्टाया जा सकता है। अब चलिए हम ऐसे अमल देखते हैं जिनको उल्टाया नहीं जा सकता। तो मिसाल के तौर पर ये एक डब्बा है, इस डब्बे के अंदर गैस के ये सालिमें हैं या एटम हैं, दरमियान में एक दीवार है। इस दीवार को जब हटाया जाता है तो गैस के सालिमें इधर पहुंचते हैं, गोया के ये सालिमें अब पूरे हुजम के अंदर बराबर फैल जाते हैं। ये बिल्कुल गैर फितरी होगा अगर ये सारे के सारे सालिमें फिर एक डब्बे के अंदर खुद से बंद हो जाएं। गोया के अगर इसकी वीडियो बनाई गई तो आप ये जान सकते हैं कि वीडियो इस तरफ जब चलेगी तो वो सही वीडियो होगी, उस तरफ वाली नामुमकिन है, गलत चलाई गई है। यही बात यहां पर आप समझ सकते हैं कि इधर कुछ नीले हैं और कुछ लाल सालिमें हैं। अब आपने जब ये दीवार बीच में से हटा दी तो फिर ये बराबर फैल जाते हैं, लाल और नीले सारे आपस में मिक्स हो जाते हैं। इधर भी ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि अगर इसकी वीडियो बनाई जाए तो वो वीडियो भी सिर्फ एक ही तरफ चलाई जा सकती है। दूसरी मिसाल, फर्ज कीजिए कि ये कोई नमक का दाना है, इसके एटम या सालिमें एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, वो जोड़ कमज़ोर हो जाते हैं जब आप इसको पानी में डालते हैं। ये पानी में घुल जाता है और ये तमाम एटम या सालिमें बराबर के फैल जाते हैं पूरे पानी के अंदर। ये अमल भी यकतरफा है, गोया के इर्रिवर्सिबल है। ये कभी नहीं हो सकता कि पानी के अंदर जो अज्जा इसके अंदर तहलील हो चुके हैं वो खुद ब खुद जमा हो जाएं और उससे फिर इस तरह का कोई क्रिस्टल बन सके। तीसरी मिसाल, ये एक बंद डब्बा है, इसमें कुछ बर्फ रखी गई है, इधर हवा है और इधर एक गर्म पत्थर रखा है। कुछ वक्त के बाद आप देखेंगे कि बर्फ मुकम्मल पिघल गई है और पत्थर ठंडा हो गया है। अब जाहिर है कि ये भी एक यकतरफा अमल है, यहां से यहां तक आप जा सकते, लेकिन इधर से इधर मुमकिन नहीं। चौथी और आखिरी मिसाल, यहां पर कोई आपने रंगदार चीज रखी है, डाई रखा है, वो डाई वक्त के साथ फैलता है पानी के अंदर और फिर ये पूरा फैल जाता है बराबर का। जो सालिमें हैं डाई के वो अब हर तरफ हैं और कभी आपने ये नहीं देखा कि ये निज़ाम जिसमें सालिमें बराबर के फैले हुए हैं वो खुद ब खुद इस साबित और सालिम डाई में तब्दील हो जाए।
اب ہم گیسوں کے پھیلاؤ کے اوپر اپنی توجہ مرکوز کریں گے۔ سب سے پہلے یہ فرض کیجئے کہ یہ پھیلاؤ الٹایا جا سکتا ہے، اور یہ کہ اس میں درجہ حرارت کو مستقل قیمت پہ رکھا گیا ہے۔ اسے آئسو تھرمل کہتے ہیں۔ آئسو کا مطلب ہے مستقل یا برابر، اور تھرمل ظاہر ہے کہ یہ درجہ حرارت سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ نظام کلوزڈ ہے، یعنی کہ بند ہے۔ تو چلیے اس کی تشریح میں اس مثال سے کرتا ہوں۔ یہ نظام ایسا ہے کہ یہاں پر گیس ہے، اس گیس کو ایک مستقل درجہ حرارت پہ رکھا گیا ہے، گویا کہ یہ دیواریں ایک مستقل ٹیمپریچر ٹی پر رکھی جائیں گی۔ ابتدا میں یہ پسٹن یہاں پر تھا، گویا کہ ابتدائی حجم اس کے نیچے تھا۔ اس کے بعد گیس کو پھیلنے دیا گیا اور اب اس کا حجم بڑھ گیا ہے، اتنا ہے۔ اس کے پھیلنے سے پسٹن اوپر کی طرف گیا ہے۔ اب فرض کیجئے کہ یہ ایک مثالی گیس ہے، یعنی کہ اس کے ایٹم مالیکیول آپس میں ٹکراتے نہیں ہیں، اور اس کی ایکویشن ہے PV=nRT۔ اب یہ گیس پھیلتی ہے اور اس کا حجم V1 سے بڑھ کے V2 تک پہنچتا ہے، درجہ حرارت T ہے۔ سب سے پہلے ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ اس گیس نے کتنا کام کیا ہے۔ اب جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ایک آئیڈیل گیس کے لیے پی وی برابر ہے NRT کے۔ N مولز کی تعداد ہے، اس سے آپ واقف ہیں پچھلے ایک لیکچر سے۔ R گیس کانسٹنٹ ہے اور T ٹیمپریچر ہے، اس گیس کا درجہ حرارت ہے۔ جب یہ گیس تھوڑا سا پھیلتی ہے، گویا کہ اس کا حجم تھوڑا سا بڑھتا ہے، ڈی برابر بڑھتا ہے، تو جتنا کام اس گیس نے کیا اس کی مقدار PdV ہے۔ اب DW تو وہ چھوٹی مقدار ہے، اگر ہمیں پوری مقدار معلوم کرنی ہے تو پھر ہمیں انٹیگریشن کرنی ہوگی PdV کی، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ P یہاں کوئی مستقل قیمت تو رکھتا نہیں ہے۔ P دراصل یہ ہے، یعنی کہ جب V بڑھتا ہے تو P گھٹتا ہے، لہٰذا ہمیں یہ انٹیگریشن کرنی ہوگی۔ یہ NRT تو مستقل ہیں، یہ باہر آ جائیں گے، گویا کہ dV بٹا V کی انٹیگریشن کرنی ہے، لیکن dV بٹا V کا انٹیگرل log V ہے، اور اس کو ان دو حدود کے بیچ میں لینا ہے، گویا کہ یہ log V2 مائنس log V1 ہوگا، لیکن یہ آپ جانتے ہیں کہ وہ log V2 بٹا V1 کے برابر ہے، اور یہ وہ کام ہے جو اس گیس نے کیا۔ آخر جب یہ پسٹن یہاں سے یہاں گیا تو اس نے اس پہیے کو گھمایا، گویا کہ اس گیس نے کام کیا ہے۔ اب ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ کتنی گرمی اس گیس کے اندر ڈالی گئی ہے۔ یہ گرمی جس کی مقدار ڈیلٹا کیو ہے وہ یہاں سے ڈالی گئی، جس کی وجہ سے یہ پسٹن اوپر کی طرف گیا۔ تھرموڈائنامکس کا پہلا قانون کہتا ہے کہ گیس کی داخلی انرجی میں اضافہ دو سبب سے ہوا، ایک یہ کہ آپ نے اس کے اندر گرمی ڈالی، دوسرے یہ کہ اس کے اوپر کام کیا۔ ہاں، لیکن اگر آپ کام اس سے لیتے ہیں تو پھر وہ مقدار منفی ہوگی، گویا کہ یہ DW اس DW کا منفی ہے۔ اب چونکہ انٹرنل انرجی یا داخلی توانائی کا انحصار صرف T پر ہے، درجہ حرارت پر ہے، تو اس لیے یہاں داخلی توانائی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، DU صفر ہے جیسے جیسے گیس پھیلتی جاتی ہے۔ اب آپ کو یاد ہے کہ U برابر ہے 3/2 NkT کے،
اور اگر ٹی کو مستقل رکھا جائے تو ظاہر ہے کہ ڈی یو اور ڈی ٹی برابر ہیں، لیکن ڈی ٹی صفر ہے، لہذا ڈی یو بھی صفر ہوگا۔ ادھر سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ چونکہ یہ صفر ہے اس لیے ڈی کیو اور ڈی ڈبلیو برابر ہیں، اور ڈی ڈبلیو تو خیر پی ڈی وی ہے جیسا کہ ہم پہلے جان چکے ہیں۔ یہ تو چھوٹی مقدار ہے، جو پوری مقدار ہے وہ تو انٹیگریشن سے ہم نے معلوم کر لی ہوئی ہے پہلے سے، وہ یہ ہے۔ چنانچہ جو گرمی ہم نے ڈالی اس کی مقدار ٹھیک یہی بنتی ہے۔ گویا کہ جو ڈالی ہوئی گرمی ہے وہ خرچ ہو گئی اس پسٹن کو آگے دھکیلنے میں۔ اس گیس نے جتنا کام کیا وہ پورے کا پورا ڈیلٹا کیو کے برابر ہے، اس لیے کہ یو میں کوئی اضافہ نہیں ہوا، اور اس کی وجہ یہ کہ اس گیس کا ٹیمپریچر مستقل رہا ہے۔ لہذا ہم نے آئسو تھرمل تبدیلی کی صورت میں اس گیس کو پوری طرح سے سمجھ لیا ہے۔ اب ہم گیس کے پھیلاؤ کو سمجھنا چاہیں گے جب اس کے اوپر دباؤ مستقل رکھا جاتا ہے۔ یہ بھی بہت آہستگی سے ہوگا، اور یہاں آئسو بارک کا مطلب ہے کہ مستقل دباؤ، بار دباؤ سے منسوب ہے۔ تو چلیے اب ہم اسی گیس کو دیکھتے ہیں۔ گیس یہاں سے یہاں تک پھیلے گی، دباؤ کی قیمت پی ہے، اور یہاں اسے کوئی گرمی پہنچائی جائے گی جس کی مقدار ڈیلٹا کیو ہے، لیکن یہ ڈیلٹا کیو وہ نہیں ہے جو ہم نے پچھلی بار اس کے اندر ڈالی تھی۔ اس کی مقدار تو ہم جاننا چاہیں گے۔ تو چلیے یہ وہی مثالی گیس ہے پی وی ایکولز این کے ٹی، جس کا حجم بڑھتا ہے V1 سے لے کر V2 تک۔ دباؤ کو ہم P کہتے ہیں۔ شروع میں اس کا درجہ حرارت T1 تھا۔ سب سے پہلے تو ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ اس گیس نے کتنا کام کیا۔ پہلے کی طرح کام کی چھوٹی مقدار dW اس کے برابر ہے PdV، لیکن یہاں پر P کی قیمت مستقل ہے۔ گویا کہ ہم یہ انٹیگریشن بہت آسانی سے کر سکتے ہیں، بس اس P کو یہاں باہر نکال دیجئے تو پھر انٹیگرل dV V1 تا V2 بس یہی بنتا ہے V2 مائنس V1۔ لہذا جو کام گیس نے کیا ہے پسٹن کے اوپر، اس کی مقدار یہ بنی W۔ لیکن ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ پی وی این آر ٹی ہے، گویا کہ پی V1، تو اس V کی جگہ آپ V1 لگائیں، یہاں T1 ہوگا، ادھر V2 لگائیں، ادھر T2 ہوگا۔ گویا کہ اس کی ایک متبادل شکل بھی ہے جو کہ یہ ہے NR، اور یہاں دو ٹیمپریچرز کا فرق آتا ہے۔ اس کے بعد ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ اس کی داخلی توانائی انٹرنل انرجی میں کتنا فرق آیا جب یہ گیس یہاں سے یہاں تک پھیلی۔ اب یاد رہے کہ اب تو اس کا درجہ حرارت مستقل نہیں ہے۔ پہلے تو یہ تھا کہ ہم نے اس کی دیواروں کو ایک ہی ٹیمپریچر پہ رکھا ہوا تھا، لیکن اب ہم یہ نہیں کر رہے ہیں، اب صرف اس دباؤ کو مستقل رکھ رہے ہیں۔ تو چلیے یہ تو آپ کو یاد ہے کہ مثالی گیس کے لیے اس کی داخلی توانائی 3/2 nRT ہے، یعنی کہ U T کے پروپورشنل ہے۔ گویا کہ ڈی یو بھی ڈی ٹی کے پروپورشنل ہوگا۔ تو جب درجہ حرارت میں اتنی تبدیلی آتی ہے ڈی ٹی سے، تو انٹرنل انرجی اتنی بڑھتی ہے۔ مگر اب یہاں دیکھیے پی وی برابر این آر ٹی۔ اب چونکہ پی مستقل ہے لہذا پی ڈی وی بنا این آر ڈی ٹی۔ یہ تو چھوٹی مقدار کے لیے ہے، بڑی مقدار کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ بس اسے انٹیگریٹ کرنا ہوگا۔ ڈی وی میں جب آپ انٹیگریشن کریں گے تو اس سے V2 مائنس V1 حاصل ہوگا، یعنی کہ اندرونی توانائی میں جتنا فرق آیا وہ ڈیلٹا یو ہے، وہ اس کے برابر۔ اب ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ اس کے اندر کتنی توانائی گرمی کی صورت میں ڈالی گئی ہے۔
تھرموڈائنامکس کے پہلے قانون کے مطابق ڈی یو برابر ہے ڈی کیو جمع ڈی ڈبلیو کے، یعنی کہ آپ نے گیس کے اندر ڈی کیو گرمی شامل کی ہے اور اس کے اوپر ڈی ڈبلیو مقدار کام کیا ہے۔ یہ تو چھوٹی مقداریں تھیں، لیکن جب آپ یہاں سے یہاں تک جاتے ہیں تو داخلی توانائی میں اضافہ یہ ہے اور یہ وہ کام ہے جو گیس نے کیا۔ دونوں کی جب آپ جمع لیں گے تو اس کا حاصل یہ بنتا ہے 5/2 پی ضرب حجم میں اضافہ۔ تو یہ بات ہمیں بہت اچھی طرح سے سمجھ میں آ گئی کہ جب ہم نے ڈیلٹا کیو گرمی یعنی کہ توانائی اس گیس کے اندر ڈالی تو کچھ خرچ ہو گئی اس کی داخلی توانائی بڑھانے میں جو کہ یہاں ہے، اور کچھ خرچ ہوئی گیس کے کام کرنے پر، اور اس کے نتیجے میں یہ پسٹن اوپر گیا، اس نے اس کرینک کو گھمایا اور اس سے گیس نے کام کیا۔ ایک تیسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ ہم گیس کو پھیلنے دیں گے، آہستہ آہستہ اس کو الٹایا جا سکتا ہے، لیکن اب ہم اس میں کوئی توانائی نہ اندر آنے دیں گے نہ باہر جانے دیں گے، یعنی کہ یہاں پر ایک دیوار ہے، ایسی ہے کہ اس میں سے کوئی گرمی نہ اندر آ سکتی ہے نہ باہر جا سکتی ہے۔ اسے ایڈیابیٹک کہتے ہیں۔ تو ایک مثالی گیس کا حجم V1 سے بڑھ کے V2 تک پہنچتا ہے، اس میں کوئی گرمی نہ ڈالی گئی ہے نہ اس سے لی گئی ہے۔ ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس گیس کی ایکویژن کیا بنے گی۔ مثالی گیس کے لیے ایکویژن ہے PV برابر nRT، لیکن یہاں پر T کوئی مستقل قیمت تو نہیں رکھے گا، یعنی کہ جب پسٹن یہاں سے اوپر جائے گا گیس پھیلے گی، لیکن یہاں پر درجہ حرارت مستقل نہیں رہے گا۔ یہ ایکویژن معلوم کرنے کے لیے ہم پہلے قانون کا سہارا لیں گے جس میں ڈی یو برابر ڈی کیو جمع ڈی ڈبلیو کے ہے، لیکن چونکہ ہم گرمی کو نہ آنے دے رہے ہیں نہ جانے دے رہے ہیں تو ڈی کیو 0 ہے، جس کے معنی یہ بنے کہ ڈی یو پھر منفی پی ڈی وی بنا۔ منفی علامت کیوں؟ اس لیے کہ جب یہ پسٹن تھوڑا سا اوپر اٹھتا ہے تو گیس کو کام کرنا پڑا، گویا کہ اس کی داخلی توانائی میں کمی آئی، تو یہ اضافہ منفی علامت رکھتا ہے۔ یہ تو میں کئی بار کہہ چکا ہوں کہ داخلی توانائی کی مقدار ہے 3/2 nRT، لیکن nRT خود پی وی کے برابر ہے۔ اب اس ایکویژن کو دیکھیے، U برابر ہے 3/2 پی وی کے۔ اگر V میں تھوڑا سا اضافہ کیا جائے اور P میں تھوڑا سا اضافہ کیا جائے تو ظاہر ہے کہ U میں اضافہ ہوگا۔ یہ اضافہ کتنا ہوگا؟ ڈی یو برابر ہے 3/2 پی ڈی وی جمع وی ڈی پی، یعنی کہ یہ حجم کے بڑھنے سے آئے گا اور یہ پریشر کے بڑھنے سے آئے گا۔ اب یہاں میں نے 3/2 تو لکھا تھا پہلے بھی، لیکن یہ یاد رہے کہ یہ صرف اس صورت میں ہوتا ہے کہ اگر آپ کی گیس کے اندر سادہ ایٹم ہو۔ اگر کوئی سالمہ ہو، مثلا کاربن ڈائی آکسائڈ، تو کاربن ڈائی آکسائڈ گھوم بھی سکتا ہے اور جو 3/2 کی بجائے 5/2 ہوگا۔ اگر اس سے کوئی زیادہ پیچیدہ سالمہ ہو تو پھر یہاں کوئی اور عدد ہوگا، تو چلیے ہم اس عدد کو الفا کہیں گے۔ اب ڈی یو یہاں سے بھی ہمیں ملتا ہے اور یہاں سے بھی ملتا ہے، یہ دونوں برابر ہونے چاہیے، لہذا منفی پی ڈی وی برابر ہے الفا ضرب پی ڈی وی جمع وی ڈی پی، جو کہ اب یہاں پر ہے۔ اب ڈی وی کو آپ دوسری طرف لے جائیں اس کو ایک بہتر شکل دینے کی خاطر، تو یہاں پر آ گیا منفی الفا جمع 1 پی ڈی وی جو الفا وی ڈی پی کے برابر ہے۔ اسے اب پی وی سے تقسیم کریں، اس کو بھی اور اس کو بھی،
जिसके नतीजे में फिर हमें ये इक्वेशन मिलती है, अल्फा जमा 1 dv बटा v जमा अल्फा dp बटा p। अब हम अपनी आसानी की खातिर एक नई मिकदार यहां लिखेंगे जिसे गामा का नाम दिया गया है, और यह है अल्फा जमा 1 बटा अल्फा। याद रहे कि अगर सादा एटम हो, एक नुक्ता हो, तो फिर अल्फा 3/2 है, और ये फिर बना 3/2 जमा 1/3/2 जो कि 5/3 है। लेकिन जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं, मुख्तलिफ गैसों के लिए गामा की कीमत मुख्तलिफ होगी। अब ये इक्वेशन पहले इस शक्ल में थी, जब हम अल्फा से तकसीम करते हैं तो ये गामा dv बटा v जमा dp बटा p बराबर 0 के। इससे एक ताल्लुक पैदा हुआ dp और dv के बीच में। अब ये तो छोटी मिकदारें हैं, और मैंने इसको इस शक्ल में लिखा ताकि अब हम इंटीग्रेशन कर सकें। तो इंटीग्रेशन बहुत आसानी से हो जाएगी। आप जब dv बटा v को इंटीग्रेट करते हैं तो उससे log ऑफ v आता है, और dp बटा p से log ऑफ p आएगा, और फिर एक इंटीग्रेशन कांस्टेंट है जिसको मैं इकट्ठे करके यूं लिखता हूं। लिहाजा हमें ये चीज मिली, गामा log v जमा log p बराबर कोई इंटीग्रेशन कांस्टेंट के। अब इस इक्वेशन को हम एक बेहतर शक्ल में लिख सकते हैं। गामा log v log v ताकत गामा बना, तो यहां log v ताकत गामा बना, जमा log p जिसको हम log v गामा p लिख सकते हैं। यानी कि ये इक्वेशन फिर एक ज्यादा अच्छी और सादा शक्ल इख्तियार करती है, जिसमें pv ताकत गामा खुद कोई मुस्तकिल कीमत रखेगा। ये एक बड़ा अच्छा अहम ताल्लुक बना p और v के बीच में। यानी कि किसी वक्त पर अगर दबाव p है, हुजम v है, और फिर कुछ वक्त के बाद p की कीमत बदल जाती, तो v की कीमत भी उसी हिसाब से बदलेगी, और इस तरह से कि pv ताकत गामा मुस्तकिल कीमत रखे। या इसको आप यूं भी लिख सकते हैं कि पहले p की कीमत p1 थी, v की कीमत v1 थी, और बाद में p2 हो गई और v की कीमत v2 हो गई। ये तो p और v के बीच में ताल्लुक था, लेकिन यहां पर टेम्परेचर T का क्या बनेगा, इसका हिसाब हम कैसे लगाएं? तो चलिए अब देखते हैं। ये वही निजाम है जिसमें एक मिसाली गैस का हुजम V1 से बढ़ के V2 तक होता है, और इसमें आप कोई गर्मी ना आने देते हैं ना जाने देते हैं। तो अब सवाल ये कि अगर इब्तदाई टेम्परेचर की कीमत ये थी Ti, तो फिर इसका आखिरी टेम्परेचर क्या होगा, जिसे हम Tf कहेंगे। एक मिसाली गैस हमेशा PV बराबर nRT पर मजबूर है। गोया के T का तयन हम इस इक्वेशन से कर सकते हैं, और इस इक्वेशन को हमने इस्तेमाल किया था इस ताल्लुक तक पहुंचने के लिए। अब चलिए यहां पर P1 की जगह पर हम nRT1 बटा V1 लगाएंगे, तो यहां पर 1 1 1 है, इधर 2 2 2 है, और अगर यहां 3 होता तो 3 3 3 होता। इधर nR तो हर तरफ से कट जाता है, और उसकी वजह ये कि क्लोज सिस्टम है, इसमें हम अंदर कोई साल में आने देते हैं ना जाने देते हैं। लिहाजा हमें एक बहुत सादा रिश्ता फिर से मिला। यहां T1 है और इधर V1 की ताकत 1 कम हो गई, गामा -1। दूसरी तरफ वही चीज है, बस 1 की जगह 2 आ गया। एक सादा मिसाल हम इससे हल करते हैं। तो फर्ज कीजिए कि कोई मिसाली गैस है जिसका शुरू में टेम्परेचर 0 था, 0 सेंटीग्रेड, यानी कि 273 डिग्री केल्विन। हम जानना चाहते हैं कि
اس کا آخری ٹیمپریچر کیا ہوگا جب اس کا حجم 10 گنا بڑھتا ہے، اور ہم اسے آہستہ آہستہ بڑھائیں گے، یعنی کہ یہ الٹایا جا سکتا ہے اور یہاں کوئی گرمی نہ آنے دی جائے گی نہ جانے دی جائے گی۔ تو اس ایکویشن میں یہ ایف آ گیا، ادھر بھی ایف آ گیا، ادھر آئی آیا اور یہاں بھی آئی آیا، چنانچہ ٹی ایف بنا پھر ٹی آئی وی آئی بٹا وی ایف۔ لیکن یہ 1/10 ہے، کیونکہ جو آخری حجم تھا وہ ابتدائی حجم سے 10 گنا بڑا تھا، تو 10 یہاں پر آ گیا، اور شروع کا ٹیمپریچر 273 ہے۔ اس کا کیلکولیٹر سے آپ حساب لگائیں تو 59 ڈگری کیلوین بنتا ہے۔ اس میں سے آپ 273 تفریق کریں تو رہ جاتا ہے -214 ڈگری سینٹی گریڈ۔ گویا کہ یہ گیس ٹھنڈی ہو گئی، اس کا درجہ حرارت 214 ڈگری کم ہو گیا۔ یہ ٹھنڈی کیوں ہوئی؟ اس لیے کہ اس گیس نے کام کیا، اس کا حجم 10 گنا بڑھا، گویا کہ اس کو کام کرنا پڑا، جس کے معنی یہ کہ اس کی داخلی توانائی کم ہوئی، لہذا اس کا درجہ حرارت کم ہوا۔ چوتھی مثال، اور یہ آخری ہوگی، اس میں جو تبدیلی آئے گی اس کو ہم الٹا نہیں سکیں گے۔ خیر، اس میں سے کوئی ایٹم مالیکیول باہر نکل نہیں سکیں گے، لیکن یہ لیجئے، یہ ایک مثالی گیس ہے، اس کا کچھ حجم ہے، وہ حجم 3 گنا بڑھ جاتا ہے، تو یہاں جو بیچ میں ہم نے دیوار رکھی تھی اس کو ہم نے اچانک ہٹا دی، چنانچہ اس کے اندر ایٹم مالیکیول سارے پھیل گئے، برابر ہو گئے۔ اگر شروع میں اس کا درجہ حرارت 0 تھا تو بتائیے کہ اب کتنا ہوگا؟ ذرا سوچئے۔ جواب اس کا یہ ہے کہ درجہ حرارت میں کوئی فرق نہیں آئے گا، اور اس کی وجہ واضح ہے۔ تھرموڈائنامکس کے پہلے قانون کے مطابق ڈیلٹا یو برابر ہے ڈیلٹا کیو جمع ڈیلٹا ڈبلیو۔ اب ہم نے کوئی اس میں گرمی نہ آنے دی نہ جانے دی، اور یہاں کوئی پسٹن نہیں ہے، یہ گیس پھیلتی ہے، لیکن اس گیس نے کوئی کام نہیں کیا، نہ اس پر کام کیا گیا، چنانچہ یہ ڈیلٹا ڈبلیو 0 ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ڈیلٹا یو خود 0 ہے، داخلی توانائی میں کوئی فرق نہیں آیا، اور داخلی توانائی اگر وہی رہتی ہے تو درجہ حرارت بھی وہی رہے گا۔ بات بالکل واضح ہے۔ آخر میں جو کچھ ہم نے گیسوں کے بارے میں سیکھا ہے اس کا اطلاق ہوگا آواز کے اوپر۔ آواز دراصل ہوا میں کثافت کی لہریں ہیں۔ تو یہاں ایک لاؤڈ سپیکر ہے، لاؤڈ سپیکر کا کون ہے جو آگے پیچھے ہوتا ہے، اس ارتعاش کی وجہ سے کہیں پر ہوا زیادہ کثیف ہو جاتی ہے، کہیں کم ہوتی ہے، اور یہ دراصل گیسوں کے پھیلنے اور پھر سکڑنے کا ایک عمل ہے جو مستقل جاری رہتا ہے۔ یہاں سے جو آواز ادھر کی طرف روانہ ہوتی ہے اس کی رفتار اس مقدار سے پتہ چلتی ہے، یعنی کہ یہاں پر ڈی پی بائی ڈی رو کا اسکوائر روٹ لیا گیا ہے۔ ادھر پی ہوا کا مستقل دباؤ ہے، یعنی کہ اگر آپ اس لاؤڈ سپیکر کو بند کر لیں تو جو دباؤ ہے اس مقدار کو ہم پی کہیں گے، اور اگر یہ لاؤڈ سپیکر نہ ہو تو یہاں پر ہوا ایک ہی کثافت رکھے گی جسے ہم رو کا نام دیں گے۔ اگرچہ میں نے اس فارمولے کو ڈیرائیو نہیں کیا، لیکن اس کی کچھ باتیں تو ہم سمجھ سکتے ہیں۔ یہ ہر قسم کے مٹیریل کے لیے درست ہے۔ تو فرض کیجئے کہ لوہا ہے، لوہے کو اگر ہم دبائیں تو ہمیں بہت دبانا پڑے گا، لیکن کثافت میں فرق بہت کم ہوگا، یعنی کہ ڈی پی ڈی رو کی قیمت بڑی ہوگی، گویا کہ وی بڑا ہوگا۔ اس کے برعکس ہوا کو ہم دبا سکتے ہیں، یعنی کہ ڈی پی، لیکن اس کی کثافت
खासी बदलेगी, जिससे हम ये नतीजा निकालते हैं कि आवाज की रफ्तार हवा में कम और लोहे में ज्यादा होगी। लेकिन यहां पर जो गैस फैलती है और फिर सिकुड़ती है, क्या ये फैलाव और सिकुड़ना एडियाबैटिक है या आइसोथर्मल है? एडियाबैटिक से यहां मतलब ये हुआ कि आसपास से गर्मी इसके अंदर दाखिल नहीं होती, जबकि आइसोथर्मल का मतलब यह कि हर तरफ दर्जा हरारत एक बराबर है। दरअसल हम ये जानना चाहते हैं कि इस शर्त में या इस शर्त में डीपी डी रो की कीमत क्या होगी। और जैसा कि मैं बता चुका हूं, जितना सख्त कोई जरिया होगा, यानी कि जितना ज्यादा आपको दबाना पड़ेगा, उसी हिसाब से कुव्वत मुखालिफ सिमत में होगी और इसी हिसाब से एक लहर ज्यादा तेजी से आगे बढ़ेगी। तो चलिए अब हम इसका हिसाब लगाते हैं। अगर एक गैस का फैलना और सिकुड़ना एडियाबैटिक है, तो उसका मतलब यह कि पीवी ताकत गामा मुस्तकिल रहेगा, जिसके माने यह है कि अगर आप इस तरफ का डेरिवेटिव लें और इस तरफ का, तो खैर इस तरफ तो सिफर होगा। इसका डेरिवेटिव लेने से, यानी कि पी वी ताकत गामा लेने के डेरिवेटिव से हमें यह मिलता है, डीपी वी ताकत गामा जमा पी गामा वी ताकत गामा -1 डीवी बराबर सिफर। तो ये समझ लीजिए कि हमने P की जगह P जमा DP डाला, V की जगह V जमा D डाला। जो DP और DV की टर्म है उसको हमने छोड़ दिया, क्योंकि DP भी छोटा है, DV भी छोटा है, इनका ज़र्ब उन दोनों से कहीं ज्यादा छोटा होगा। अब इसको एक बेहतर शक्ल देने की खातिर हम PV से इसे तकसीम करेंगे। तो PV ताकत गामा से तकसीम किया तो इधर डीपी बटा पी आ गया, इसलिए कि V ताकत गामा कट गया। इधर गामा डीवी बटा V रह गया, जिससे हमें डीपी डीवी की कीमत मिल गई, जो कि मनफी गामा पी बटा V है। लेकिन यह याद रहे कि हमें डीपी बटा डी रो चाहिए, रो यानी कि कसाफत के हिसाब से। और यह भी याद रहे कि मिसाली गैस के लिए पीवी बराबर है NkT। लिहाजा अगर आप यहां पर P की कीमत यहां से डालते हैं तो dP बटा dV फिर ये बना। यहां मनफी अलामत क्यों है? इसलिए कि जब V बढ़ता है तो दबाव कम होता है, यानी कि dP बटा dV मनफी कीमत रखता। अब हम कसाफत की बात करेंगे। तो फर्ज कीजिए कि एटमों की तादाद n है, हुजुम V है और हर एटम का मास m है। लिहाजा जो कुल मास है वो mn बना और कसाफत मालूम करने के लिए हम V से तकसीम करते हैं। अब यहां रो V का फंक्शन बना, चुनाचे जब हमने रो को V से डिफरेंशिएट किया तो -1 बटा V ताकत 2 बना। तो ये डी रो डी वी की कीमत आई। तो उसके बाद फिर हम चेन रूल इस्तेमाल करेंगे, जो आप कैलकुलस में सीख चुके हैं। dP बटा डी रो बना dP बटा dV और फिर इधर वही dV बटा डी रो। ये dV बटा डी रो हम जानना चाहते हैं, लेकिन इसे तो हम पहले जान चुके हैं। लिहाजा dP डी रो बना मनफी गामा P बटा V, जो कि हमने यहां से लिया, और फिर इसे हमें dV डी रो से ज़र्ब देना है, और वो यहां से हमें पता चलता है कि मनफी V ताकत 2 बटा mn है। अब आप P की कीमत डालें इधर से, तो P NkT बटा V है। नीचे V की 2 ताकतें आईं जो इससे कट गईं, चुनाचे इधर सिर्फ गामा KT बटा M रह गया। तो लीजिए, हमने आवाज की रफ्तार मालूम कर ली है, बस
صرف اس کا اسکوائر روٹ لینا تھا جو کہ یہاں لیا گیا ہے، اور یہ اس صورت میں کہ ہوا پھیلے اور سکڑے بنا کسی گرمی کے آنے یا جانے سے۔ اب ہمیں آئسو تھرمل کا سوچنا ہے جس میں ہر طرف ٹیمپریچر برابر ہوگا۔ اس صورت میں پی وی برابر ہے این کے ٹی۔ یہ تو خیر ہمیشہ درست ہوتا ہے، لیکن یہاں پر ٹی ایک مستقل قیمت رکھتا ہے، جبکہ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ پی وی طاقت گاما مستقل قیمت رکھتا ہے۔ تو یہ تو بہت آسان ہو گیا، کیونکہ اس کو دیکھیے، یہ پی وی برابر کانسٹنٹ ہے، یہ پی وی گاما بٹا کانسٹنٹ ہے، گویا کہ ہمیں صرف گاما کو ایک کر دینے کی ضرورت ہے۔ تو لیجئے، بجائے اس فارمولے کے ہمیں یہ ملتا ہے جس میں گاما کو 1 کر دیا گیا ہے۔ اب تجرباتی طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ ہوا میں آواز کی رفتار 344 میٹر فی سیکنڈ ہے اگر وہ ہوا 0 سینٹی گریڈ پر ہو، یعنی کہ 273 کیلوین پر ہو۔ تو یہاں پر اگر آپ 273 لگائیں اور اس جگہ آپ نائٹروجن مالیکیول کا ماس لگائیں اور کے کی قیمت ڈالیں، تو پھر اس سے یہ قیمت نکلتی ہے۔ آواز کی رفتار اس ٹیمپریچر پر 283 بنتی ہے، جو کہ اصل قیمت سے کافی دور ہے۔ اب ہم اس کی طرف توجہ کرتے ہیں۔ یہ نتیجہ جو ایڈیابیٹک کے لیے ہم نے حاصل کیا تھا، یہ زیادہ قریب ہے، یہ 335 ہے۔ اگرچہ یہ ایک بہتر قیمت ہے، مگر اصل قیمت سے یہ کچھ دور تو ضرور ہے۔ وہ اس لیے کہ آخر ہوا کوئی مثالی گیس تو نہیں ہے۔ پھر یہ بھی ہے کہ ہوا میں کثافتی لہریں نہ تو مکمل طور پر ایڈیابیٹک ہوتی ہیں، نہ مکمل آئسو تھرمل ہوتی ہیں۔ مسئلہ تھوڑا سا زیادہ پیچیدہ ہے۔ بہرحال ہم نے سادہ اصولوں کے استعمال سے ایک خاصا دلچسپ اور اچھا نتیجہ حاصل کیا ہے۔